السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. آئیے حضرات، نعت پاک پڑھنے سے پہلے ہم لوگ مل کر بارگاہ رسالت میں درود پاک کی ہدیہ پیش کرتے ہیں. ملائزہ فرمائے اللہم صلی علی محمد نبی علی آلہ وسلم تسلیما. اب میں پڑھتا ہوں، ملائزہ فرمائے کہ میرا نعت لکھنا بھی کام آ گیا ہے، میرا نعت پڑھنا بھی کام آ گیا ہے، کہ میرا نعت لکھنا کہ میرا نعت لکھنا بھی کام گیا کہ لبوں کو میرے چومتے ہیں فرشتے، کہ لبوں کو میرے چومتے ہیں فرشتے، زبان محمد کا نام